الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وقال الله تعالى في القرآن المجيد وفرقان الحميد والفجر وليال عشر والشفع والوتر صدق الله مولانا العظيم. بزرگان محترم، برادران عزیز، عشرہ ذوالحجہ شروع ہونے جا رہا ہے اور ذوالحجہ کا مہینہ اسلامی سن کے اعتبار سے آخری 12 مہینہ ہے، لیکن اپنی فضیلتوں کے اعتبار سے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، اس کا ہمیں اندازہ نہیں ہے. ہم لوگوں کے ہاں یا ہمارے ماحول میں ہم رمضان المبارک کو تو بہت عبادتوں کا مہینہ سمجھتے ہیں، اور ہے بھی، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ذوالحجہ کے مہینے کو ہم اس اعتبار سے دیکھتے ہیں کہ اس میں قربانی ہوتی ہے اور بس، یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس مہینے کی بس ایک ہی عبادت ہے، وہ ہے ذوالحجہ، وہ قربانی. اس میں کوئی شک نہیں کہ قربانی اس مہینے کی اہم ترین عبادت ہے جو دوسرے ایام میں نہیں ہوتی، لیکن یہ مہینہ اپنی عبادات کے لحاظ سے، یہ عشرہ اپنی عبادات کے لحاظ سے بہت عظیم و شان عشرہ ہے، جس کا ہمارے ہاں لوگوں کو اس کا اہتمام نہیں ہوتا، فکر نہیں ہوتا. قرآن کریم میں فرمایا کہ والفجر وليال عشر، اللہ نے 10 راتوں کی قسم کھائی، والشفع والوتر، کہ یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عشرہ ذوالحجہ کے بارے میں فرمایا کہ یہ جو عشرہ ہے ذوالحجہ کا، اللہ رب فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ تعالی کو ان 10 دنوں میں جتنی عبادات پسند ہیں اس کے علاوہ کسی اور دنوں میں اتنی عبادات پسندیدہ نہیں ہے. اور پھر فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس عشرے میں ایک دن روزہ رکھنے کا ثواب ایک سال کے روزوں کے برابر ہے، ایک سال کے روزے کے برابر، یعنی ہم پورے سال اگر روزہ رکھیں جتنا ہمیں ثواب ملتا اس یکم ذوالحجہ سے لے کر 9 ذوالحجہ تک کے روزوں کا، ایک روزہ بھی رکھ لیا تو اس کا ثواب ایک سال کے روزے کے برابر. اور فرمایا کہ راتوں کو جاگ کر عبادت کرنا، یہ ایک رات عبادت کر لینا، یہ شب قدر کی عبادتوں کی جیسا ہے، شب قدر کی عبادتوں جیسی عبادت ہے. آپ اندازہ کیجئے کہ ایک دن کا روزہ ایک سال کے روزے کے برابر، اور رات کو عبادت کرنا یہ شب قدر کی عبادت کے برابر. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 9 ذوالحجہ کا روزہ، یوم عرفہ جس کو کہتے ہیں، یوم عرفہ سے مراد ہے تو 9 ذوالحجہ، جس ملک میں بھی 9 ذوالحجہ ہوگی اس کا روزہ. فرمایا کہ
وہ دو سال کے روزوں کا کفارہ بنتا ہے. اَن يُكَفِّرَ السَّنَةَ الَّتِي قَبْلَ وَالسَّنَةَ الَّتِي بَعْدَ. ایک سال ماضی کے گناہوں کا کفارہ، ایک سال آئندہ کے گناہوں کا کفارہ. نو ذی‌الحجہ کا روزہ، آپ اندازہ کیجئے کتنا بڑا عشرہ شروع ہونے جا رہا ہے کہ جس میں دن کا روزہ ایک سال کے روزے کے برابر، رات کو عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر، اور نو ذی‌الحجہ کا روزہ دو سال کے روزوں کے برابر. ایک سال ماضی کا کفارہ گناہوں کا، ایک سال آئندہ کے گناہوں کا کفارہ. ابھی قربانی کے دن شروع نہیں ہوئے، قربانی کے ثواب علیحدہ ہیں. عید الاضحیٰ کا جو قربانی ہوگی وہ عظیم و شان عبادت ہے، وہ بعد میں آئے گی، ابھی تو اس سے پہلے کے ایام چل رہے ہیں. اور اگر کوئی روزہ نہیں رکھ سکتا، جیسے ہمت نہیں ہوئی یا گرمی زیادہ ہے یا طبیعت نہیں ہوئی، تو جتنے دل چاہے روزے رکھ لے. ایک نو کم از کم نو ذی‌الحجہ کا تو روزہ رکھ لے، عید سے ایک دن پہلے کا. اور دن بھر میں جو عبادت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دنوں میں عبادت اللہ کو اتنی پسندیدہ ہے اور ایام میں عبادت اتنی پسندیدہ نہیں. عبادت سے مراد صرف روزے کی عبادت نہیں ہے، وہ تو ہے ہی پسندیدہ، لیکن اگر کسی نے روزہ نہیں رکھا، ویسی کوئی عبادت کر رہا ہے، تلاوت کر رہا ہے، ذکر کر رہا ہے، چلتے پھرتے دعائیں مانگ رہا ہے، وہ سب اللہ کو بے تحاشا پسندیدہ. میں یہ بات عرض کرتا ہوں اپنے ساتھیوں سے کہ دیکھو، چلتے پھرتے سبحان اللہ پڑھتے رہیں. چار چیزیں اہم ترین ہوتی ہیں، سبحان اللہ، تسبیح، تحمید، تحلیل. تسبیح کے معنی سبحان اللہ، تحمید کے معنی الحمدللہ، تکبیر کے معنی اللہ اکبر، تحلیل کے معنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ان سب چیزوں کو اگر آپ دیکھو تو تیسرے کلمے میں جمع ہو گئی، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. یہ تیسرا کلمہ پڑھ لو تو چار چیزیں آ گئی، تسبیح بھی آ گئی، حمد بھی آ گئی، تکبیر اللہ اکبر بھی آ گئی، کلمہ طیبہ بھی ہو گیا، سب کچھ ہو گیا. چلتے پھرتے اس کا ذکر کریں، ورد رکھیں. یہ ایام زبردست عبادات کے ایام ہیں، عظیم و شان عبادات کے ایام ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا ہمارے اوپر اتنا عظیم و شان احسان ہے، اتنا زبردست اللہ کا ہمارے اوپر احسان عظیم ہے. یوں تو ہر بے شمار احسانات اللہ کے ہمارے اوپر نازل ہوتے رہتے ہیں، کہ ان میں سے ایک یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بعض دن ایسے دے دیتے ہیں کہ ہمارے اگر ان کو صحیح طریقے سے گزار لو، انسان کی زندگی کی جو کمی کوتاہی ہے ساری ختم ہو جاتی ہے، نام اعمال بھر جاتا ہے، گناہ صاف ہو جاتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے یہ ایام دیے ہیں، ان میں سے یہ دس دن بھی ہیں. تو ابھی سے نیت کریں کہ یہ دس دن شروع ہو رہے ہیں، ہم روزہ رکھیں گے. جیسا رمضان میں ہوتا ہے نا کہ پہلے پہاڑ معلوم ہوتا ہے جی رمضان شروع ہو رہا ہے، وہ تو 30 روزے ہیں. اچھا بھئی یہ ہوگا، گرمی کا رمضان ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا، لیکن ساری دنیا جانتی ہے، ہر سال کا تجربہ کرتے ہیں، آپ نے روزہ رکھا پھر آپ کو پتہ ہی نہیں چلا کیسے گزر گیا، کیا ہوا کیا نہیں ہوا. یہ صرف ایک شیطانی بہکاوے ہمارے اوپر آتے ہیں، دل اندر سے وہ ہوتا ہے کہ جی اٹھنا پڑے گا تو روزہ ہوگا تو یہ ہوگا. کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہوتا، صرف اللہ کے فضل سے ہم اور آپ روزہ پورا کرتے ہیں. کوئی ہمارا کمال نہیں ہوتا، ہمارا کمال بس اتنا ہے، کام اتنا ہے کہ اٹھ کر نیت کر لی، کچھ سحری وحری کر لی، بس باقی جب رکھ لیا تو بس اللہ نے پورا کر دیا. یہ ایام ضائع کرنے کا ایام نہیں. آپ دیکھیے عبادات کی ترتیب دیکھیے، شب برات سے عبادات شروع ہوئی ہیں، شعبان سے، شعبان کا مہینہ آیا شب برات، پھر رمضان کا مہینہ آیا، پورا مہینہ اللہ کی رحمتوں کا، فضیلتوں کا، بخششوں کا مہینہ. کتنا عظیم و شان مہینہ، جس میں روزے بھی فرض، شب قدر بھی آ رہی ہے، ہر رات کو اللہ کی طرف سے مغفرت کے اعلان، کیا کیا. پھر عید الفطر آئی تو ایام حج شروع ہو گئے، شوال، ذیقعدہ، ذی‌الحجہ، یہ ایام حج ہیں، حج کی تیاری، حاجی حج پہ جا رہے ہیں، حج کی تیاریاں چل رہی ہیں. پھر ذی‌الحجہ آیا، جو حاجی حج پہ چلے گئے 100 چلے گئے، جو رہ گئے وہ محروم نہیں ہوئے،
उनके लिए अल्लाह ने ये ऐसी तरतीब बनाई कि रोजे रखो साल भर के रोजों का सवाब, वैसे ही जिक्र करो, तिलावत करो, अल्लाह से मांगो, नफले पढ़ो, जो दिल चाहे करो, खूब अल्लाह ताला की तरफ से अजर व सवाब है। इस महीने की अल्लाह ने दो ऐसी इबादतें रखी हैं जो आम दिनों में नहीं हो सकती। रोजा तो हम आम दिनों में भी रख सकते हैं, जिक्र अस्कार तिलावत और नमाजें हम आम दिनों में भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दो इबादतें अल्लाह ने ऐसी रखी जो इस खास ज़िलहिज्जा की इबादत है, एक कुर्बानी और दूसरा हज। कुर्बानी जो अल्लाह की तरफ से वाजिब है और खूब अल्लाह बेतहाशा अल्लाह को पसंदीदा है, जिसके बारे में फरमाया कि हर बाल के बदले में जानवर के एक नेकी अल्लाह उसको अता फरमाते हैं। कुर्बानी के जानवर का खून जमीन पे गिरता नहीं है कि अल्लाह की बारगाह में वो पहुंच चुका होता, इतनी पसंदीदा इबादत है अल्लाह को। ये इन तीन दिनों की इबादत। और हज, हज तो हज है, वो तो जिंदगी में एक मरतबा फर्ज है, जिसको अल्लाह तौफीक दे दे, जो हज पर पहुंच जाए बस वो तो वारे के नियारे उसके, अल्लाह मकबूल हज अता फरमाए। तो ये दो इबादतें इन खास दिनों की इबादत है, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, मुस्तहब फर्ज है ये लाजिम हुक्म नहीं है। हमारे यहां लोग उसको फर्ज समझने लग गए, फर्ज नहीं है। वो ये है कि जो आदमी कुर्बानी करने का इरादा रखता हो, वो यकुम ज़िलहिज्जा का चांद नजर आने से लेकर कुर्बानी करने तक बाल और नाखून ना कटवाए। ये मुस्तहब है, कर लो तो सवाब है, ना करो तो कोई गुनाह नहीं, फर्ज वाजिब नहीं है। लेकिन ये मुशाबहत है उन हाजियों के साथ जो हाजी हज कर रहे हैं, हालत अहराम में हैं, चूंकि वो बाल और नाखून वगैरह नहीं कटवा सकते, तो उनके साथ फरमाया कि हम मुशाबहत इख्तियार कर लो जिसको हज कुर्बानी करनी है। और कुर्बानी के जो अय्याम हैं ये तो अल्लाह ताला को है बेतहाशा पसंदीदा अय्याम। दूसरी बात, मैं ये बात अर्ज को मैंने रमजान मुबारक में भी ये बात अर्ज की थी कि देखिए जब ये बात आती है कि पूरी रात जाकर ये रात को शब कदर की इबादत का सवाब मिलता है, हम ताकरातों में भी ये बात अर्ज की थी मैंने, अभी भी यही बात आपसे अर्ज करता हूं, अगर कि पूरी रात का सवाब जो है वो शब कदर की इबादत के बराबर जरूर है, लेकिन हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा और भी हजरात उलमाए कराम ने अपनी किताबों में लिखा कि इसका मतलब यह है कि जितनी जागकर इबादत आपसे हो सके आप कर लें, पूरी रात जागकर इबादत करेंगे फिर सवाब मिलेगा यह मतलब नहीं है। पूरी रात जागकर इबादत करें तो सुभान अल्लाह, नूरुल आला नूर, बहुत अच्छी बात है, लेकिन काम भी करना होता है, दिन में जाना भी होता है, पूरी रात जागना मुमकिन भी नहीं होता बाज़ औक़ात, तो उसके लिए दो काम कर लें तो अल्लाह ताला पूरी रात का सवाब अता फरमाते हैं। नंबर एक, ईशा की नमाज जमात से पढ़ें और फजर की नमाज जमात से पढ़ें। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु का फरमाना है कि जो इंसान ईशा की नमाज जमात के साथ पढ़ता है उसको आधी रात इबादत का सवाब मिलता है, आम दिनों में भी और इन अय्याम में भी, और फजर की नमाज जमात से पढ़ता है तो बकी आधी रात इबादत का सवाब मिलता है। तो ये काम तो फराइज है, ये तो करने ही करने। इसके अलावा हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि इन अय्याम में जितनी जागकर इबादत हो सके वो कर लें, मसलन आम मामूलात से ज्यादा कुछ इबादत कर लें, तिलावत ज्यादा कर ली, एक सिपारा दो सिपारे जितने हुए पढ़ लिया, रोजाना मामूल बना लें, रोजाना रात को एक सिपारा पढ़ूंगा, दो सिपारे पढ़ूंगा, मुराजात मकबूल पढ़ूंगा, ये जिक्रुल्लाह की तस्बीहें पढ़ूंगा, ठीक है जी, और जो है तहज्जुद पढ़ ली, कुछ जाग लिए घंटा डेढ़ घंटा मखसूस कर लिया इबादत के लिए, गुनाह में मुबतला ना हो और सो जाए, गुनाह में मुबतला ना, बैठकर गप्पे मार रहे हैं, फेसबुक देख रहे हैं, ट्विटर देख रहे हैं, उल्टी सीधी चीजें नजर से गुजर गई, बेहयाई के मनाजिर नजर से गुजर गए, सारा हिसाब किताब टोटल बराबर हो जाता। इन चीजों से बचें, गुनाहों से बचें, बस मासियतों से बचें, और नमाजें जमात से पढ़ें जो फर्ज हैं, और जाकर इबादत जितनी हो सके करें, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आपको रात भर इबादत का सवाब मिल जाएगा। हम लोग इबादत में बाज़ औक़ात मशगूल नहीं होते लेकिन गुनाहों में मुबतला हो जाते हैं, मासियतों में मुबतला हो जाते हैं, एक तो इसका अहतमाम करें।
دن کے وقت میں اگر روزہ رکھا تو سبحان اللہ بہت اچھی بات ہے, نہیں رکھا تو ذکر اللہ کا اہتمام کریں, چلتے پھرتے ذکر اللہ کریں, اور کچھ بھی نہیں یاد سبحان اللہ پڑھتے رہیں, الحمدللہ پڑھتے رہیں, درود شریف پڑھتے رہیں, استغفار پڑھتے رہیں, درود شریف کی کثرت کریں, اللہ تعالیٰ بے تحاشا اجر و ثواب دینے والے. اور قربانی کا معاملہ یہ ہے, انشاءاللہ قربانی کے اوپر میں اگلا بیان انشاءاللہ پورا قربانی پہ کروں گا, لیکن اتنی بات عرض کرتا ہوں کہ ابھی سے قربانی کی نیت کریں. قربانی انسان کے اوپر واجب ہے, ہر صاحب نصاب آدمی کے اوپر, بالغ ہو اور صاحب نصاب ہو, قربانی واجب ہے. یہ جو اللہ کے راستے میں خرچہ ہوتا ہے نا, میرے سے لوگ آ کر کہتے ہیں کہ جی قربانی بہت مہنگی ہو گئی, کس طرح ہوگی, میں ان سے کہتا ہوں کہ بھائی یہ کبات مت کیا کرو. ٹھیک ہے مہنگائی تو ہے سو ہے, اللہ سے دعا مانگے اللہ تعالیٰ مہنگائی کو ختم کریں, لیکن آپ نیت کریں قربانی کی کہ اچھی سے اچھی قربانی انشاءاللہ کریں گے. اللہ کے راستے میں جو کام پیسے خرچ ہوتے ہیں وہ اس سے پیسہ کبھی کم نہیں ہوتا, ہمیں خرچہ ہوتا ہے کہ ہاں یہ محسوس ہو رہا ہے خرچہ ہو گیا. لا تنقص مال من صدقہ, صدقے سے مال کم نہیں ہوتا, یاد رکھیے گا. کوئی آدمی نہیں ملے گا جو کہے کہ صدقہ دینے سے غریب ہو گیا, جو کہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے غریب ہو گیا, زکات دینے سے غریب ہو گیا. کبھی آپ نہیں نکال کر بتا سکتے کہ صدقہ خیرات کرنے والا غریب ہوا ہو. اور ظالم جو انسان دوسروں پر ظلم ڈھاتا ہو, دوسروں کا حق مارتا ہو, کوئی آدمی ایسا نہیں ملے گا جو اللہ کی پکڑ میں نہ آیا ہو. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم دوسروں کا حق مار کے, دوسروں کو ستا کر ہم کوئی زندگی اچھی گزار لیں گے. اچھی زندگی کبھی بھی نہیں گزرے گی, اس کی کبھی اچھی زندگی نہیں گزر سکتی. ایسا انسان جو دوسروں پہ ظلم کرتا ہو, بیویوں پہ ظلم کرنے والے, انسانوں پہ ظلم کرنے والے, غریبوں پہ ظلم کرنے والے, ملازموں پہ ظلم کرنے والے, کبھی دنیا میں نہیں پنپتے, آخرت کا معاملہ تو اللہ ہی جانتے ہیں کیا ہونا. اس لیے بھائی یہ ایام اللہ تعالیٰ کی مغفرتوں کے ایام ہیں. اور دوسری بات, ان ایام کی بہت خاص عبادت اللہ سے دعا ہے. عبادت تو ہے اللہ سے دعا, ہم لوگ دعا مانگنی ہم نے چھوڑ دی, ہم لوگ اللہ کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے, انسانوں کے سامنے گھوم لیں گے, انسانوں سے سفارشیں کروا لیں گے, لیکن جب مانگنے کا نمبر آتا ہے ہم اللہ سے مانگتے نہیں. حدیث شریف میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ غافل دل والے کی دعا قبول نہیں فرماتے. یہ جو ہم لوگ کرتے ہیں بس دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا, کچھ پتہ ہی نہیں کیا مانگا اللہ سے, اس طرح دعائیں قبول نہیں ہوتی. دعا قبول ہوتی حاضر دماغی کے ساتھ مانگے, طریقے سے مانگے, اپنے رب سے مانگ رہا ہے, ہاتھ پھیلا کر مانگے اللہ تعالیٰ سے, اپنی حاجتیں اللہ کو بتائے, اللہ سے اپنے دکھڑے بتائے, پھر مانگے. اللہ تعالیٰ سے جب دعا مانگی جاتی ہے, اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعاؤں کو اللہ ضائع نہیں فرماتے. سمجھ لیجیے گا بات کو, یہ اس میرے رب کا کتنا بڑا ہمارے اوپر کرم ہے, ہمارے رب کا کتنا بڑا ہمارے اوپر احسان ہے کہ اللہ سے مانگی بھی دعا رد نہیں ہوتی, وہ ضرور اس پر ملتا ہے, وہ ہمیں احساس نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ سے جب دعا مانگی جائے, یا تو اللہ وہی کچھ دیتے ہیں جو مانگا تھا, وہ داتا ہے. مانگنے کے وقت آؤ تو بڑی سی بڑی چیز مانگو, مالک الملک بادشاہوں کے بادشاہ سے مانگ رہے ہو, وہ اپنی شان کے مطابق معاملہ فرماتے ہیں, ان سے مانگو. اور اللہ تعالیٰ یا تو وہی کچھ دیتے ہیں جو مانگا تھا, یا اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ بندہ ایسی چیز مانگ رہا ہے جو اس کے لیے غلط ہے, اس کے لیے فائدہ مند نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اس کے بدلے کچھ اور انسان کو عطا فرما دیتے ہیں. آدمی کو پتہ بھی نہیں چلتا مجھ کو یہ جو کچھ مل رہا ہے وہ فلانی دعا قبول نہ ہونے کی وجہ سے یہ کچھ مل رہا ہے. اور کبھی اللہ تعالیٰ اس دعا کو بدلے میں دنیا میں کچھ نہیں دیتے, اس دعا کو اٹھا کر آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیتے کہ بندے نے میرے سے مانگا تھا, میں یعنی یہاں کچھ نہیں دیا وہاں دوں گا. بندہ جب جائے گا نا اوپر, وہ جب دیکھے گا کہ اتنے انعامات ملیں گے تو وہ دو انعامات ہیں جو اللہ کی نے دعا نہ قبول کرنے کے بدلے میں ہمیں دیے. تو بھائی بات یہ ہے کہ ہم کم ہمت ہیں, ہم کمزور ہیں, ہم جلد باز ہیں,
اللہ ایک اور بات حدیث شریف میں فرمائی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جلد بازی کو قبول جلد بازی کی دعا قبول نہیں فرماتے, جلد بازی کو پسند نہیں فرماتے. جلد بازی کا معنی یہ کہ بندہ یوں کہے کہ یا اللہ میں تو کب سے مانگ رہا ہوں, آپ نے دعائی قبول نہیں کی, یہ ہے جلد بازی, اس کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتے. بندے کا کام مانگنا ہے, بندہ مانگے اس یقین کے ساتھ مانگے جو کچھ مانگ رہا ہوں جو کچھ مانگ رہا ہوں اس کے بدلے میں ملے گا ضرور, دعائیں میری رد نہیں ہوں گی, دعائیں ضائع نہیں ہوں گی. اور دوسری ایک اور بات آپ سے عرض کرتا ہوں, آپ اس کا تجربہ کر کے دیکھ لیجئے گا کہ جب کسی کام کے اندر آپ کو اللہ سے مانگنے کی توفیق ہو گئی, اللہ سے آپ نے خوب مانگا, اہتمام سے مانگا, اللہ نے نہیں دیا. آدمی کو کبھی دل نہیں چھوٹا کرنا چاہیے کہ میں نے تو اتنی دعائیں مانگی اللہ نے قبول ہی نہیں کی. نہیں, آپ یقین جانیے گا کہ اس کام کے ہو نہ ہونے میں خیر تھی جو اللہ نے قبول نہیں کی. یہ دعا کی برکت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ خیر والی چیز دیتے ہیں انسان کو. بعض اوقات ہم کتنی دعائیں مانگتے ہیں, یا اللہ ایسا فرما دے, یا اللہ ایسا کر دے, یا اللہ یہ کر دے, یا اللہ اس طرح فرما دے, نہیں ہوئی قبول. اب آپ نہیں ہوئی قبول, اب آپ دیکھ لیجئے گا جلد یا بدیر آپ کے سامنے یہ بات آ جائے گی, کبھی نہیں بھی آتی, کہ وہ دعا قبول ہوتی تو نقصان ہو جاتا, وہ بات ہمارے ہم غلط چیز مانگ رہے تھے. وقت ثابت کر دے گا. یہ دعا کی برکت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو غلط چیز نہیں عطا فرماتے جو بندے کے لیے نقصان دہ ہو. یہ دعا ایسی عجیب و غریب چیز ہے, اس لیے یہ دعا ایک مستقل عبادت ہے. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ الدعاء مخ العبادہ, دعائیں جو ہیں یہ عبادات کا مغز ہے, عبادات کا نچوڑ ہے. جس طرح ہر چیز کا ایک نتیجہ نکلتا ہے, دعائیں عبادات کا نتیجہ اور مغز دعائیں ہیں. اللہ کو اتنی پسندیدہ ہے, اتنی پسندیدہ دعائیں ہیں, اتنے خوش ہوتے ہیں اللہ مانگنے والے سے کہ کوئی حد نہیں. اور ہمارے حضرت ڈاکٹر عبد الحی صاحب عارفی رحمۃ اللہ علیہ, ہمارے شیخ اور دارالعلوم کراچی کے ہمارے صدر دوم بھی تھے, حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے خلافہ میں سے تھے, وہ ہمیشہ یہ بات فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو یہ جو دعا ہوتی ہے نا, جب انسان بندہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتا ہے اور اللہ کے سامنے انسان دعا کرتا ہے, ایک تو ہوتا ہے انسان باقاعدہ بیٹھ کر اہتمام سے دعائیں مانگے, وہ بھی مانگے, اور فرمایا کرتے تھے کہ جو چلتے پھرتے بندہ اللہ سے مانگتا رہے, چلتے پھرتے دعائیں کرے اللہ سے, یعنی اس کے لیے یہ نہیں ہے کہ باوضو ہو, مسجد میں بیٹھو, پہلے نماز پڑھو, پھر دعا مانگو, نہیں, چلتے پھرتے دعا مانگتے رہو. اور فرمایا کرتے تھے اپنے رب سے چپکے چپکے باتیں کیا کرو, چلتے رہو دعائیں مانگتے رہو, چلتے رہو دعائیں مانگتے رہو, اللہ تعالیٰ وہاں پہنچائیں گے, کوئی حد و انتہا نہیں ہے انسان کو, وہ مقام عطا فرماتے ہیں. دیکھو ایک مثال آپ کو میں دیتا ہوں, آپ اگرچہ اللہ تعالیٰ کے سامنے تو کوئی مثال انسان کی فٹی نہیں ہو سکتی, لیکن سمجھانوں کو ایک بات عرض کرتا ہوں. آپ کے بچے ہیں نا, ایک بچہ وہ ہے جو ہر چیز میں آ کے ماں باپ سے مانگتا ہے, مشورہ کرتا ہے, مانگتا ہے, مانگتا ہے, مشورہ کرتا ہے. ماں باپ کی کتنی توجہ اس بچے کے اوپر ہوگی کہ بچہ میرے پاس ہر چیز آ کر مانگتا بھی ہے, مشورہ بھی کرتا. اور ایک بچہ وہ ہے تو آپ کی اولاد, لیکن ایک بچہ وہ ہے کسی معاملے میں پوچھتا ہی نہیں آپ کو, نہ مشورہ کرتا ہے نہ مانگتا ہے. تو بتاؤ دونوں کی طرف توجہ زیادہ ہوگی یا برابر ہوگی؟ جو بچہ مستقل رابطے میں ہے, مستقل مانگتا ہے, پوچھتا ہے, وہ اس بچے سے انسان کے قلبی لگاؤ ہمیشہ زیادہ ہوتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے سامنے جو انسان مانگتا ہے, اللہ سے جو انسان اللہ کے سامنے دست سوال دراز کرتا ہے, اس پر اللہ کی مہربانیاں خاص الخاص ہوتی ہے کہ بندہ میرے سے مانگتا ہے. ہم لوگوں نے مانگنا چھوڑ دیا اللہ سے, ہم نے اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلانے چھوڑ دیے, ہم نے اپنا رابطہ کمزور کر, دوسروں سے کہتے تم دعا کرو ہمارے لیے, ٹھیک ہے دوسرا کرے نہ کرے, آپ خود تو کرو اپنے لیے دعا. جملہ لوگ کہ میں کہتا ہوں بھائی آپ بھی مانگا کرو, کہتے جی ہم تو گناہگار آدمی, یہ کوئی جواب ہے؟ گناہگار کون نہیں ہے, معصوم تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہے, معصوم تو انبیاء کرام ہے, اور تو سارے کے سارے انسانوں سے گناہ ہوتے ہیں, کون آدمی معصوم ہے بھائی؟ اپنا اللہ اللہ تو ہر ایک کے گناہ کو معاف فرماتے, ہر ایک کی سنتے. خوب دعائیں مانگو ان ایام میں, یہ ایام دعاؤں کے, ذکر کے, نماز کے, روزے کے ایام ہیں.
अल्लाह ताला से दुआ करें, या अल्लाह इस अशरा को सही तरीके से हमें गुजारने की तौफीक अता फरमा। कुर्बानी की तफसील इंशाअल्लाह अगले जुमे अर्ज करूंगा। आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।